बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन, अभी का जो वीलॉग है इसमें कुछ इम्पॉर्टेंट ख़बरें आपके सामने रखूँगी। सबसे पहली ख़बर ये है कि राना सनाउल्लाह साहब जो हैं उनको वज़ीर आज़म का मुशीर मुकर्रर कर दिया गया है और ये समरी ये नोटिफिकेशन जो है ये सदर मुमलिकत को भिजवा दिया गया है। सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद बाकायदा अब मुकर्रर कर दिया जाएगा मुशीर राना सनाउल्लाह साहब को वज़ीर आज़म पाकिस्तान का। और राना सनाउल्लाह साहब एक दफ़ा फिर से ये फ़ैसला जो है ये ऊपर से किया गया है, यानी कि नून लीग के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब ने ये फ़ैसला किया है। और मैंने आपको बताया था कि जाती उम्रा से कुछ अच्छी खबरें नहीं आ रही हैं, कुछ फ़ैसले जो हैं अब बराह रास्त मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब जो हैं उनकी कमान संभाले हुए हैं। और ये फ़ैसला भी जैसे कि सागदार के फ़ैसले के बाद अब ये फ़ैसला एक दूसरा बड़ा फ़ैसला है। ये भी कहा जा रहा है कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब की सजेशन और इसको बज़ाहिर तो एक मुशावरत का नाम दिया जा रहा है, लेकिन ये हुक्म दिया गया था मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की जानिब से। इस फ़ैसले के बारे में आपको डिटेल तमाम तरह इस वीलॉग में आपके सामने रखूँगी। और दूसरी बड़ी ख़बर नाज़रीन ग्रामी, आपको पता है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कल सबसे बड़े केस की सबसे बड़ी समाअत हुई और उस समाअत में जो जजेस का ख़त था उस ख़त पर फुल कोर्ट जो बेंच था उस लार्जर बेंच ने समाअत की। उस समाअत के अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तमाम तरह समाअत की जो हेयरिंग्स में जो पॉइंट सामने आए थे इस हेयरिंग के दौरान और वो आपके सामने रखे थे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से ये मामला जो है इसका रुख टोटली मोड़ दिया गया था। तफसीलात मैंने आपके सामने रखी थी, लेकिन फिर कुछ तजावीज़ जो हैं उन्होंने कहा था कि जो हाई कोर्ट के जजेस साहिबान हैं उनकी जो तजावीज़ हैं उनको पब्लिश किया जाए, उनको मंजर आम पर लाया जाए और इसकी डिटेल्स जो हैं वो आवाम के सामने रखी जाए। नाज़रीन ग्रामी, ये जो तजावीज़ हैं इन तजावीज़ के बारे में तफसीलन आपको अपडेट करूँगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट, इन जजेस साहिबान ने ख़त लिखा था और इन्होंने जो तजावीज़ दी हैं उन तजावीज़ के बारे में, लेकिन सिंध हाई कोर्ट के जजेस जो हैं उन्होंने अभी तक कोई तजावीज़ कोई सिफारिशात जो हैं अभी तक नहीं दी हैं। ये जो जजेस की तजावीज़ हैं काफ़ी होश जुबा तजावीज़ हैं, इसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगी। और फिर फैसल वावडा साहब जो हैं इस तमाम तर सूरत हाल में कैसे पीछे रहते, वो कभी भी पीछे नहीं रहते। और एक दफ़ा फिर से उन्होंने एक नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। उन्होंने एक ख़त लिखा है जस्टिस अथर मिनुल्लाह साहब को। इस ख़त की तफसीलात इसी वीलॉग में आपके सामने रखूँगी। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले तो आते हैं कि जो कल सबसे बड़ी समाअत हुई उस समाअत के दौरान, और ये भी आपको बताती चलूँ कि कुछ चैनल्स और जो हैं वो ये चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट यानी कि फ़ौज और इमरान ख़ान के माबैन जो ताल्लुक़ात हैं वो हमवार हो जाएँ, वो सही हो जाएँ, और उनकी जानिब से कोशिशें भी की जा रही हैं। अब इमरान ख़ान और इस्टेब्लिशमेंट के जो मुज़ाकरात हैं उसके बाद देखते हैं कि जो जनरल्स हैं हमारे जनरल साहिबान ये किस हद तक कामयाब होते हैं। बहरहाल ये भी आपको बताती चलूँ कि जो कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़े केस की समाअत हुई थी, इस केस में जितनी भी पेशरफ्त हुई थी उसमें पेशावर हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जो हैं उनकी जानिब से जो तजावीज़ सामने आई हैं उन तजावीज़ में वाज़ेह तौर पर नाज़रीन ग्रामी ये मेंशन किया गया है कि उन्होंने ये शिकायत दर्ज कराई थी कि खुफिया एजेंसीज़ जो हैं वो अपने मनपसंद फ़ैसले कराने के लिए उनके कामों में उनके फ़ैसलों में मुदाखलत करती थी और अपने मनपसंद फ़ैसले करवाने के लिए उनको थ्रेट किया जाता था, उनको प्रेशराइज़ किया जाता था। और नाज़रीन ग्रामी, इन तमाम तर तजावीज़ में जो ख़ास तौर पे पेशावर हाई कोर्ट के जो जजेस की तजावीज़ हैं वो काफ़ी दिल दहला देने वाली तजावीज़ हैं और उसमें ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैरूनी ममालिक से भी उनको जो धमकियाँ दी जाती रही हैं, जो बैरूनी ममालिक ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान की जो मुदाखलत है इस बारे में भी आपको बताऊँगी। पेशावर हाई कोर्ट के जजेस कहते हैं कि उनको बाकायदा तौर पर खुफिया एजेंसीज़ की जानिब से अप्रोच किया जाता था अपने मर्ज़ी के फ़ैसले करवाने के लिए। और नाज़रीन ग्रामी, ये अगर वो जजेस ने कहा कि अगर वो ऐसा नहीं करते थे यानी कि मनपसंद फ़ैसले अगर उनके नहीं देते थे वो, तो उनकी फ़ैमिली को उनको धमकियाँ दी जाती थी कि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको कत्ल कर दिया जाएगा। और अफ़गानिस्तान से जान से मारने के पैगामात भी उनको भेजे जाते थे। तो इस तमाम तर सूरत हाल में उन्होंने कहा कि जब आगाह किया गया हमारी तरफ से तो इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, हमारी कोई सुनवाई नहीं हुई। उन्होंने कहा कि हमने एक लंबे अरसे तक सफ़र किया है, ना सिर्फ हमने, हमारी फैमिलीज़ ने, हमारे बच्चों ने, हमें मेंटली टॉर्चर किया जाता रहा है, हमें इस कदर डरा धमका के रखा जाता था, हमें परेशान किया जाता था कि हम एक लंबे अरसे तक एक अज़ियत से गुजरे हैं। और जब हम तंग आ गए थे, जब हमें कुछ नज़र नहीं आया, तो हमने ये ख़त लिखा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को। बहरहाल नाज़रीन ग्रामी, जिस मुल्क में अगर एक जज, जो पिछले दिनों एक जज साहिब का अगवा हुआ था, अगर एक जज को उठा लिया जाता है, उसको अगवा कर लिया जाता है, तो उस मुल्क में फिर एक आम आदमी का क्या हाल
ہوگا اس کی سیکیورٹی کی جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ناظرین گرامی، یہ بھی آپ کو آج کے اس ویلاگ میں بتاتی چلوں کہ اب چیف جسٹس صاحب نے کہا تھا کہ ججز کے کام میں مداخلت اگر وہ نہیں روک سکتے ہیں، قاضی صاحب نے کہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ انہیں لگتا ہے کہ انہیں گھر سے لے جانا چاہیے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ مداخلت جو ہے وہ اندر سے بھی ہو سکتی ہے اور باہر سے بھی ہو سکتی ہے، اور یہ بھی ہمیں اب ججز کو بھی طے کر لینا چاہیے کہ کسی سیاسی طاقت، حکومت یا پھر حساس ادارے کے ہاتھوں اب ہم مزید استعمال نہیں ہوں گے۔ وہ شاید بھول گئے ہیں، اور انہوں نے کہا تھا کہ میرا جو ٹینیور ہے، میرے دور میں کسی بھی قسم کی اندرونی یا بیرونی مداخلت کی کوئی شکایت موصول نہیں ہوئی۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب شاید بھول گئے ہیں کہ انہی کے ٹینیور میں یہ اسلام آباد اور لاہور اور پشاور سندھ ہائی کورٹ کے جو ججز تھے انہوں نے خط لکھا تھا۔ ناظرین گرامی، انہوں نے کہا کہ اندرونی کیا کوئی بیرونی جو دباؤ ہے وہ بھی ہم برداشت نہیں کریں گے۔ تو ابھی یہ جو دباؤ تھا، یہ جو خفیہ ایجنسیز کی طرف سے، یہ تو دباؤ چلے ٹھیک ہے ایجنسیز کی طرف سے تھا، لیکن عدالت کے اپنے اندر سے بھی تھریٹ کیا جاتا ہے، جو سینئر ججز ہوتے ہیں ان کی جانب سے پریشرائز کیا جاتا ہے، یہ اندرونی معاملہ ہے۔ بہرحال اب یہ تمام تر صورتحال ہے ہمارے ججز جن کی جانب سے تجاویز، اور ان تجاویز کے بعد اب 7 مئی کے بعد جو دوبارہ سے ہیئرنگ ہوگی تو دیکھتے ہیں اب ان تجاویز پر کس حد تک غور کیا جاتا ہے۔ ابھی تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تمام تر ذمہ دار جو ہے وہ حکومت کو ٹھہرا دیا ہے کہ حکومت وقت جو ہے ایسی صورتحال میں وہ ذمہ دار ہوتی ہے، اور پارلیمنٹ جو ہوتی ہے اس نے قانون سازی کرنا ہوتی ہے۔ دوسری جانب فیصل بابڑا صاحب جو انہوں نے ایک نیا پنڈورا باکس کھول دیا، انہوں نے کہا ہے جی کہ انہوں نے جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو خط لکھا ہے۔ اچھا جی، وہ خط لکھا ہے انہوں نے، اور اس میں کچھ انہوں نے گرین کارڈ کا معاملہ اٹھایا ہے، اور گرین کارڈ کا جو معاملہ ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ دوہری شہریت جو ہے وہ نہیں رکھ سکتے ایک جج جو ہیں۔ سب سے پہلے تو اگر ہم سیاستدانوں کی بات کریں، اراکین پارلیمنٹ کی بات کریں، تو وہ ایک اور معاملہ ہے، اس میں دوہری شہریت جو ہے وہ قانون میں، آئین میں نہیں ہے، لیکن ججز کے معاملے میں یہ جو دوہری شہریت والا معاملہ ہے۔ ناظرین گرامی، گرین کارڈ جو ہے سب سے پہلے تو ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ گرین کارڈ کا بیسک اس کی جو اس گرین کارڈ کی حیثیت ہے، وہ اس کا پرپس جو ہے وہ ہے کیا اس ڈاکومنٹ کا۔ گرین کارڈ کا پرپس ہرگز دوہری شہریت نہیں ہے۔ گرین کارڈ کسی اگر شخص کے پاس ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ اس کے پاس دوہری شہریت ہے، اور ججز کے معاملے میں یہ قانون ذرا ڈفرینٹ طریقے سے لاگو ہوتا ہے۔ ججز جو ہیں، جیسے کہ اب جسٹس بابر ستار صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے جان بوجھ کے اس تمام تر معاملے کو دبایا، کیونکہ فیصل بابڑا صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے خط میں کہ اس تمام تر معاملے کے حوالے سے انہوں نے جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو بہت پہلے اپڈیٹ کر دیا تھا، بتا دیا تھا کہ وہی فاروق جو جسٹس بابر ستار صاحب ہیں، بابر ستار صاحب کے پاس گرین کارڈ ہے تو اس معاملے میں کارروائی کی جائے، لیکن جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کوئی بھی کارروائی نہیں کی تھی۔ ناظرین گرامی، اب جان بوجھ کر اگر اس معاملے کو چھپایا جاتا ہے کسی بھی فرد کی جانب سے یا کسی بھی شخص کی جانب سے، تو پھر تو قانونی کارروائی بنتی ہے، لیکن اس معاملے کو چونکہ ججز کے معاملے میں یہ والا قانون جیسے اراکین پارلیمنٹ کا ویسے لاگو نہیں ہوتا، تو جو فیصل بابڑا صاحب ہیں وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں اس تمام تر صورتحال میں؟ وہ کیا ایک تیر سے دو شکار کرنا چاہ رہے ہیں فیصل بابڑا صاحب کی جانب سے؟ ایک دفعہ پھر سے اب اس معاملے پر اب دیکھیں جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو ہیں، کیونکہ کچھ ذرائع کی جانب سے ان کو جو بابر ستار صاحب ہیں ان کا قریبی ساتھی بھی کہا جاتا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسی وجہ سے شاید جب فیصل بابڑا نے خط ان کو لکھا تھا تو انہوں نے اس معاملے کو جان بوجھ کے اس پہ کوئی کارروائی نہیں کی تھی، یا پھر اس معاملے کو انہوں نے دبا دیا تھا۔ بہرحال ججز کا معاملہ اور اراکین پارلیمنٹ کا معاملہ کچھ الگ الگ ہوتا ہے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون پنجاب کے جو صدر ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کو میاں محمد نواز شریف صاحب جب پاکستان میں نہیں تھے تب بھی اہم ٹاسک دیے جاتے رہے ہیں، اور اب تو وہ پاکستان میں آ گئے ہیں واپس، تو ایک دفعہ پھر سے ان کو ایک بڑا فیصلہ کیا گیا ہے، اب ان کو وفاقی وزیر کا درجہ دے دیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر کا درجہ کیونکہ وہ مشیر وزیر اعظم پاکستان کے مقرر کر دیے گئے ہیں، اور میاں محمد نواز شریف صاحب نے کیونکہ ناراضگیاں تھی کچھ رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے، آپ جانتے ہیں کہ پنجاب حکومت کے ساتھ وہ کام کرنے کو تو تیار نہیں تھے، حالانکہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں اس صوبے کی وزیر اعلیٰ ہیں، اور اس کے باوجود رانا ثناء اللہ صاحب نے صاف انکار کر دیا تھا کہ پنجاب حکومت کے ساتھ مل کے وہ کوئی کام نہیں کریں گے، کیونکہ مریم نواز کا یہ پہلا ایکسپیرینس ہے، اور رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ ایک منجے ہوئے ایک سینئر سیاستدان ہے، اور پھر ان کا اپنا ایک انداز ہے، اور انہوں نے اختلافات جو ہیں ان کا بظاہر کھل کر بھی اظہار کیا، اور کچھ
دھیمے دبے لہجوں میں بھی اظہار کرتے رہے. انہوں نے ڈینائی کر دیا. تو انہوں نے کہا تھا بھائی میں پنجاب حکومت کے ساتھ کام نہیں کروں گا. ناراضگی تھی ان کی, وہ کافی نالاں تھے نون لیگ کے ساتھ. پھر ملاقات کی گئی میاں محمد شہباز شریف صاحب کی طرف سے. نواز شریف دونوں بھائیوں نے اکٹھے ان کے ساتھ ملاقات کی. ان کے جو تحفظات تھے, ان کی جو ناراضگی تھی, اس ناراضگی کو دور کیا گیا, ان کو منایا گیا ناظرین. اور منانے کے بعد اب میاں محمد نواز شریف صاحب نے اپنے بھائی سے کہا کہ یہ مشیر اس کو مقرر کیا جائے, اور یہ بڑا فیصلہ بھی میاں محمد نواز شریف صاحب کے کہنے پہ کیا گیا ہے. اب میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں پارٹی کی باغ دوڑ, ویسے تو شہباز شریف صاحب کو ڈمی وزیر اعظم تو کہا جاتا ہے, لیکن باقاعدہ طور پر اب سنبھال چکے ہیں. اب جو اہم فیصلے انہوں نے لینے شروع کر دیے ہیں. اور رانا ثناء اللہ صاحب, ابھی میاں صاحب جو ہیں وہ انہوں نے پارٹی کی صدارت کا منصب سنبھالا نہیں ہے, لیکن مشیر جو ہیں وزیر اعظم کے مقرر کر دیے گئے. تو یہ تھی کچھ آج کی اہم خبریں. اور ابھی کا جو ویلاگ ہے, اس ویلاگ سے ابھی مجھے اجازت دیجیے. اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ میری ملاقات ہوگی. مجھے آپ کے فیڈ بیک کی ضرورت ہے. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. میری آپ سے ریکویسٹ ہے, ہمبل ریکویسٹ یہ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو لائک کا بٹن پریس کیجیے گا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.